السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تم بھائیو، آپ لوگ کیسے ہیں؟ سب لوگ خیریت سے ہیں؟ آج جو شاعری میں لے کر آیا ہوں وہ علامہ محمد اقبال کی شاعری ہے۔ علامہ اقبال اپنی شاعری میں لکھتے ہیں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، تیری زندگی سے نہیں یہ فضائیں، تیری زندگی سے یہ نہیں فضائیں، یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں، تیری زندگی سے یہ نہیں فضائیں، یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں، قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر، قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر، چمن اور بھی آشیاں اور بھی ہیں، قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر، چمن اور بھی آشیاں اور بھی ہیں، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، مقامات آہ و فغاں اور بھی ہیں، اگر کھو گیا ایک نشیمن تو کیا غم، مقامات آہ و فغاں اور بھی ہیں، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تو شاہین ہے کام ہے پرواز تیرا، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں، اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا، اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا، کہ تیرے زمان و مکان اور بھی ہیں، کہ تیرے زمان و مکان اور بھی ہیں، گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، گئے دن کے ان تنہا تھا انجمن میں میں، جہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں، یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو پوئٹری پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ میری پوئٹری پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں، نیچے سبسکرائب کا بٹن ہے اس کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کر دیں تاکہ جو بھی میں ویڈیو ڈالوں گا آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔